Soviet Union me ye tajraba buri tarah nakam hua. Soviet Union me koi bhi aadmi KGB ki channel se guzre baghair na wazir azam ban sakta tha, na sadr ban sakta tha, na army chief ban sakta tha, na flana ban sakta tha. Soviet Union me ye tajraba کہ جاسوسی اداروں کی مرضی سے حکومتیں بنیں گی یہ مضبوط ہوں گی پھر پیچھے سے کمیونسٹ پارٹی اس کا دفاع کرے گی یہ تجربہ سوویت یونین میں بری طرح ناکام ہوا سوویت یونین کے آرسینلز میں یعنی اسلحہ خانوں میں آج بھی اتنے ایٹم بم اتنے ہائیڈروجن بم ہیں کہ اس دنیا کو دو دفعہ تباہ کر دیں ان تمام بموں کے باوجود سوویت یونین کی لیڈرشپ اس کو دیکھتی رہی اور سوویت یونین سے کم از کم 16 ملک آزاد ہوئے ہم ریکویسٹ کرتے ہیں بالکل مولانا صاحب نے ٹھیک کہا جو جرنیل جو اسٹیبلشمنٹ کا آدمی آئین کو مانتا ہے اس کو مولانا صاحب پہلا سلوٹ کرے گا میں دوسرا سلوٹ کروں گا جو اسٹیبلشمنٹ کا آدمی جرنیل ہے کرنیل ہے آئی ایس آئی ہے ایم آئی ہے جو آئین کو مانے گا یعنی آئین میں لکھا ہوا نہیں ہے پاکستان کے اکابرین کا لکھا ہوا ہے جو آئین کو مانے گا اس کو ہم سلوٹ کریں گے کہا جاتا ہے یہ ملین مارچ والے یہ خارجی ایجنٹ ہے بابا خارجی ایجنٹ یہاں تو سب سے بڑا سوداگر انگریز آیا تھا جو ہمیں بہت کچھ دے سکتا تھا جس سے ہم بہت کچھ لے سکتے تھے ہم اس مدر وطن کو بیچنے والے نہیں ہم اس کے دفاع والے لوگ ہیں ہم اس کو دفاع کرنے والے لوگ ہیں آزادی مارچ اس لیے چلا ہے ہم بالکل مولانا نے ٹھیک کہا پاکستان ہمارا ملک ہے یہ ایک رضاکارانہ فیڈریشن ہے اس میں پشتون بلوچ سندھی سرائکی اور بلوچ اپنے اپنے پنجابی اپنے اپنے علاقوں پہ آباد ہیں آئین میں لکھا ہے کہ منتخب پارلیمنٹ ہوگی کوئی مداخلت نہیں ہوگی الیکشن میں یہ میرا دوست ہے جام صاحب یہ نماز بھی پڑھتا ہے شریف آدمی ہے نماز بھی پڑھتا ہے روزے بھی رکھتا ہے اس کی داڑھی بھی ہے اس کو جا کے کوئی شریف آدمی قسم دے دے کہ کا قسم یہ تیرے حکومت زر اور زور کے زور پہ آئی ہے زر اور زور کے زور پہ آئی ہے یا واقعی نمائندہ حکومت ہے وہ ہنسے گا یار میری جان چھوڑ کسی جرنیل سے پوچھو کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ کیا ہو رہا ہے خبر عدالت سے جانوں